بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فرقان آیت نمبر 64. والذین اور وہ لوگ جو یبیتونا راتیں گزارتے ہیں لربہم اپنے رب کے حضور سجدن سجدے میں پڑھ کر وقیاما اور کھڑے رہ کر والذین یبیتونا لربہم سجدن وقیاما اور وہ لوگ جو راتیں گزارتے ہیں اپنے رب کے حضور سجدے میں پڑھ کر اور کھڑے رہ کر آمین. آیت نمبر 65. والذین اور وہ لوگ جو یقولون دعائیں مانگتے ہیں ربنا اے ہمارے رب اصرف ٹال دے عنا ہم سے عذاب جہنم جہنم کا عذاب ان بے شک عذابها اس کا عذاب کانا ہے غراما جان کا لاگو والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما. استغفر اللہ. اور وہ لوگ جو دعائیں مانگتے ہیں اے ہمارے رب ٹال دے ہم سے جہنم کا عذاب بے شک اس کا عذاب ہے جان کا لاگو. استغفر اللہ. آیت نمبر 66. انہا یقیناً وہ ساعت بہت ہی برا مستقرن ٹھکانہ ہے ومقاما اور بدترین جگہ ہے انہا ساعت مستقرن ومقاما. استغفر اللہ. یقیناً وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے اور بدترین جگہ ہے. استغفر اللہ. آیت نمبر 67. والذین اور وہ لوگ جو اذا جب انفقوا خرچ کرتے ہیں لم يسرفوا تو نہ اسراف کرتے ہیں ولم يقتروا اور نہ بخل کرتے ہیں وکانا اور ہوتا ہے ان کا خرچ کرنا بین ذالک ان دونوں کے درمیان قواما اعتدال سے. والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بین ذالک قواما اور وہ لوگ جو جب خرچ کرتے ہیں تو نہ اسراف کرتے ہیں اور نہ بخل کرتے ہیں اور ہوتا ہے ان کا خرچ کرنا ان دونوں کے درمیان اعتدال سے. آمین. بے شک. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. آمین. جزاک اللہ. 8/6/2022. اللہ اکبر.